موجود ہے ہر کہیں خدایا تو موجود ہے ہر کہیں تیری ملک ہے. تاریخ کے جھنوکوں میں جھانکنے پر آج سے کوئی 1500 سال قبل ایک شخص نظر آتا ہے کہ جو اس معاشرے کے اندر, عرب کے اس معاشرے کے اندر جس کو یہ طعنے دیے جاتے ہیں کہ اولاد نرینہ نہ ہونے کی وجہ سے شاید ان کی نسل جو ہے وہ باقی نہیں رہے گی, مگر عرب کے اس معاشرے سے لے کر یہاں یورپ کی اس جدید ریاست میں ہالینڈ جس کا نام ہے, یہاں میں موجود ہوں اور آج تقریباً اس واقعے کو 1500 سال کا عرصہ بیت چکا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, اور یہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہ جو جملہ کہا گیا کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. یہاں ہالینڈ میں موجود ہوں اور یہاں عاشقان رسول پورے یورپ سے تشریف لے کر آئے ہیں جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ان کی مدحت کے اندر اپنے اپنے کلام پیش کریں گے اور اپنی عقیدت کا اظہار کریں گے, جو اس بات کی ضمانت ہے کہ اولاد نرینہ کا ہونا یا نہ ہونا دراصل بڑی بات نہیں تھی. بڑی بات یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شان عطا فرمائی وہ آج دنیا کے ہر کونے کے اندر اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد اشہد ان محمد رسول اللہ کی صورت میں بلند ہوتی ہے اور دنیا کے ہر کونے میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے اس ورفعنا لک ذکرک کا پیغام جو ہے اس کی تکمیل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. چٹانوں پہ بوٹے لگاتا ہے تو, چٹانوں پہ بوٹے لگاتا ہے تو خدایا تو موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد عاطف فرام بارسلونا اسپین سے میں آیا ہوں یہاں پر ہالینڈ میں. یہاں پہ محفل نعت ہے اور بہت ہی ایکسائٹیڈ ہوں کہ اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے, تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ میری حاضری کو قبول و منظور فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عاقب علی قادری. اور میرا نام اجاز اکرم قادری. آج ہم ہالینڈ میں آئے ہیں ایک نعت کمپٹیشن کے لیے, تو بڑی خوشی ہے کہ ہمیں بھی اس کمپٹیشن میں آنے کا موقع ملا. اور جو آپ سبھی دیکھ رہے ہیں تو آپ کے لیے, آپ لوگوں کا یہ ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں کہ یہ کمپٹیشن اچھا جائے. السلام علیکم. میرا نام سلیم رضا نگری ہے. میں سویڈن کے شہر مالمو سے حاضر ہوا ہوں یہاں ہالینڈ میں عظیم الشان نعتیہ کمپٹیشن میں حصہ لینے کے لیے. اور اب سے کچھ دیر بعد نعتیہ کمپٹیشن شروع ہو جائے گا اور ہم تیار ہیں کمپٹیشن میں جانے کے لیے, اور انشاءاللہ دعا گو ہوں, خداوند کامیاب فرمائے. السلام علیکم تمام دوستوں سے. میرا نام حافظ محمد معظم ہے اور فرانس سے ہالینڈ آیا ہوں. جیسے کہ یہاں پہ ہر سال نعت کا کمپٹیشن ہوتا ہے, اس میں حصہ لینے کے لیے تو میں یہاں پہ پہنچ گیا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام چودھری سعید اختر مہر ہے. میں بھی بہار نعت ہالینڈ کا حصہ ہوں اور آج الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے 7واں آل یورپی مقابلے حسن نعت ہونے جا رہا ہے. آپ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہمارے ساتھی سب بزی ہیں. اس وقت یہاں پہ جیوری کا ٹیبل لگا ہے, اس طرف سٹیج ہے, پیچھے آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سب ساتھی بڑے متحرک ہیں, کس طرح وہ سارا کام کر رہے ہیں. اس طرف ہم نے خواتین کے لیے بپردہ ایک جگہ بنائی ہوئی ہے جہاں پر خواتین بچوں کے ساتھ بیٹھ سکتی ہیں. اور اب انتظار ہو رہا ہے کہ جیسے ہی انشاءاللہ نعت خوان حضرات اور
تمام حاضرین جب یہاں تشریف لائیں گے تو پھر اللہ کے فضل و کرم سے نماز ظہر ادا کی جائے گی, اور اس کے بعد انشاءاللہ 2 بجے کے بعد انشاءاللہ ہمارا جو پروگرام ہے وہ شروع ہو جائے گا. میں راہیل اس بہار ناد کا ممبر ہوں میں, اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہو رہا ہوا ہے کہ میں آپ لوگوں کو انٹروڈیوس کر سکوں آج کی اس محفل کے جو کنٹیسٹ ہوں گے وہ ان کو یہ پرائز دیا جائے گا. ہم نے اس کو ہر سال کی طرح اس سال بھی ایک کمپنی سے اپنے مخصوص انداز میں اس کو ڈیزائن کروایا ہے, اور اس ڈیزائن کا مطلب صرف اسی وجہ سے ہے کہ ہم جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں ان کی کاوش کو اور جو ان کو جیتیں گے نوش نصیب ان کو ہم ایک ایسا پرائز دیں جو ان کی پوری زندگی کی یادگار ٹرافی ہو, وہ لے کے یہاں سے جائیں اور لوگوں کو بتا سکیں کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا کس حد تک باعث مسرت, باعث قسمت اور آپ کے لیے کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے. اور یہ اعزاز صرف اتنا ہی نہیں, ٹرافی تو ہے آپ کو اچھی لگ رہی ہے, خوبصورت بھی ہے, لیکن اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ اعزاز ہے وہ اللہ پاک قبولیت عطا فرمائے, ہماری بھی آپ کی بھی, اور یہ جو کیمرہ مین اور ان کی اسلام چینل کی ٹیم ہے اللہ پاک اس کو بھی کامیابیاں عطا فرمائیں. تو ہم آج دیکھیں گے کون سا ایسا ممبر ہے جو اس کو جیتے گا, کون ایسا خوش نصیب ہے جس کے یہ مقدر میں ٹرافیاں آئیں گی. تو یہ 3 ہیں اور ہم پہلے کا انتظار کریں گے. آج ہم برطانیہ سے ہالینڈ کی سرزمین پہ ایک بہت بڑا ایونٹ جو بہار نعت کے حوالے سے انٹرنیشنل ہو رہا ہے, تو ہم یہاں آئے ہیں. تو برطانیہ میں بھی کام ہو رہا ہے ماشاءاللہ, اور یہاں ہالینڈ میں بھی دیکھ کے ان کا محبت, ان کا جذبہ دیکھ کے اور ایمان تازہ ہوا ہے. اللہ پاک پوری دنیا کے اندر اسی طرح حضور کا چرچا جاری اور ساری کرے, تو ہماری نسلوں کے اندر ایسے نعت خواں پیدا ہوں. آج ماشاءاللہ ان نعت خوانوں کو دیکھ کے بھی ماشاءاللہ بڑا ایک لطف آیا, اور ان کو سن کے بھی بڑا لطف آیا. اللہ ان سب کو سلامت رکھے, اور اسپیشل ماشاءاللہ برطانیہ سے آئے ہوئے اسلام ٹی وی اسلام چینل یہاں ماشاءاللہ پوری دنیا کے اندر اسلام کا جو باتیں وہ پھیلا رہا ہے. میں ان کی پوری ٹیم کو اور ان کے پورے کیمرہ مینوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اپنے سب کام چھوڑ کے برطانیہ سے یہاں ہالینڈ کی سرزمین پہ تشریف لائے. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, اللہ سب کو کامیابی دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہم آپ کو اپنی بہار نعت کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں. جیسے کہ میرے بھائی جان اور میرے بزرگ یہاں پہ کھڑے ہیں, یہ ہمارے ممبر ہیں, بہت پرانے ممبر, اور بہار نعت کو پریزنٹ کرنے کے لیے کیونکہ یہ 7واں سالانہ عظیم الشان نعتیہ مقابلہ ہونے جا رہا ہے. ہر سال کی طرح ہم نے جس طرح ہر سالوں میں کوشش ان تک محنت کی وجہ سے پوری کمیٹی نے, پورے لوگوں نے, پوری کمیونٹی نے ہمارے سب مل کے اس محنت کو بروئے کار لے کے آئے, اور اسی طرح اس سال بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس پروگرام کو ابھی بس کچھ دیر میں کرنے جا رہے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں, ہماری یہ دعا ہے کہ اس عظیم الشان مسجد کے اندر جو ہر سال میں برکتیں اللہ پاک نے دیں, اس سال بھی ہمارا یہ پروگرام اسی طرح اسی شان و شوق کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ, کیونکہ یہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے, اور اس محفل کو وہ خود ہی سجاتے ہیں, وہ لوگوں کو بلانا ان کا کام ہے, اور لوگ آئیں گے دیکھیں گے. بس ہماری تو بس یہی دعا ہے کہ اس سلسلے کو ہم ہر سال کی طرح جب تک ہماری زندگی میں, ہماری سانسوں میں ہمارے پاس وہ لمحے ہیں, ہم ان کو بروئے کار لاتے ہوئے چلتے رہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن, خلق الإنسان, علمه البيان. الرحمن علم القرآن.
الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في اللہ سبحان اللہ. یہ تھے ہمارے شیراز ملک, انتہائی خوش الہان, ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور مزید خوبصورت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اب پروگرام کو ہم شروع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس وقت ہمارے پاس فرانس, سویڈن, ہالینڈ, اسپین, انگلینڈ, بیلجیم, جرمنی سے سب اچھا اچھا پڑھنے والے بہت ہی خوبصورت نعت خوان تشریف لائے ہوئے ہیں. ابھی مقابلہ حسن نعت کا سلسلہ کو جاری کریں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے میں آپ کو تعارف کرا دوں اپنی جیوری کا. ہمارے شہزاد علی صاحب بہت ہی اچھے خوبصورت نعت خوان, سر لے کو سمجھنے والے. ان کے ساتھ ہمارے پچھلے سال کے ونر افضل صاحب دین, یہ دو دفعہ جیت چکے ہیں ہمارا مقابلہ حسن نعت, اس لیے ان کو ہم نے اب اجازت نہیں دی کہ اب یہ آئندہ بھی ہمارے ساتھ حصہ لیں, اس لیے ان کو جیوری میں بٹھا دیا گیا ہے ماشاءاللہ. اس کے علاوہ جناب حسان ہمدانی صاحب جو انگلینڈ سے تشریف لائے ہیں, ہمدانی برادرز کو کون نہیں جانتا, یہ ان کے چشم و چراغ ہیں ماشاءاللہ. اس کے علاوہ ہمارے درمیان پاکستان کے دو معروف نعت خوان, عالمی شہرت یافتہ, جن میں جناب سجاد قادری صاحب اور جناب حافظ حامد صاحب, وہ بھی یہاں تشریف فرما ہے. میں ان کو سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج کی رونق بنے, حامد صاحب تشریف لائیں. اس کے علاوہ میں تمام خواتین و حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے دامے دل میں سکھ نے اس محفل کو چار چاند لگائے ہیں, اس میں ہر قسم کی مدد کی ہے, جس میں سے ہمارے اسپانسرز حضرات وہ بھی چند تشریف فرما ہے اور ابھی آنے والے ہیں انشاءاللہ وہ بھی آئیں گے, اور آپ سب کی موجودگی جو ہے ہمارے لیے باعث صد افتخار ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں جرمن سے بھی ایک پورا قافلہ آئے گا جو یہاں ہمارے ہم تشریف فرما ہوں گے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ اسلام چینل والے ماشاءاللہ آئے ہوئے ہیں انگلینڈ سے اسپیشل اس پروگرام کی کوریج کرنے کے لیے, جس میں مینیجنگ ڈائریکٹر جناب ابراہیم جمالی صاحب بھی تشریف فرما ہیں, سید نعمان احمد اور احمد مقصود صاحب جو اس وقت کیمرہ پہ آپ کو متحرک نظر آ رہے ہوں گے, اور اس کے علاوہ جناب صاحبزادہ محمد اکرم باہو, زیب شہزادہ دربار عالیہ ٹوبا ٹیک سنگھ پاکستان, وہ اپنے دو صاحبزادگان کے ساتھ یہاں موجود ہیں.
اس کے علاوہ میں انشاءاللہ آہستہ آہستہ سب کی تعریف میں کچھ کلمات کہتا رہوں گا. تو لہٰذا مقابلہ حسن نعت کو شروع کرتا ہوں. تو لہٰذا میں سب سے پہلے ہالینڈ سے ہی شروع کرتا ہوں کیونکہ ہم لوگ میزبان ہیں. تو ہالینڈ کے نعت خوان جناب محمد فارس ابراہیم کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ یہاں پر تشریف لائیں اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی کی سعادت حاصل کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. خوشبو ہے دو عالم میں تیری ہے گل چیدہ سے بیاسم سے بیا تیرے آسا تجھ سا کوئی آیا ہے نہ آئے گا جہاں ماشاءاللہ. دن اپنے ہالینڈ کے نوجوان نعت خوان جناب محمد فارس ابراہیم. اب میں دوسرے نعت خوان کو دعوت دے رہا ہوں جناب سلیم رضا نگری صاحب سویڈن سے تشریف لائیں. جناب سلیم رضا نگری صاحب. صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ
وسلم عليك يا حبيب الله. میرے لبوں پہ جو مدحت میرے رسول کی ہے میرے لبوں پہ جو مدحت میرے رسول کی ہے میرے لبوں پہ جو مدحت میرے رسول کی ہے حقیقتاً یہ عنایت میرے رسول کی ہے حقیقتاً یہ عنایت میرے رسول کی ہے جہاں جہاں بھی خدا کی خدائی ہے قائم جہاں جہاں بھی خدا کی خدائی ہے قائم وہاں وہاں پہ حکومت میرے رسول کی ہے وہاں وہاں پہ حکومت میرے رسول کی ہے. اب میں اگلے نعت خوان کو دعوت دے رہا ہوں. یہ جناب بیلجیم سے تشریف لائے ہیں, فاروق احمد صاحب. فاروق احمد صاحب جناب تشریف لائیں. بچھوڑے دے میں صد میں روز چلا یا رسول اللہ کراں دن رات تیری میں گلاں یا رسول اللہ کراں دن رات تیری میں گلاں یا رسول اللہ ہوائے بغدیے مدینے اتھرو میرے ہوائے بغدیے لے جا
राखी हो की मैं नजर कल्ला या रसूल अल्लाह ते आखी हो कल्ला या रसूल अल्लाह। तो अभी मैं अगले नात खान को ज़हमत दूंगा, जनाब हाफिज मुअज़्ज़म साहब तशरीफ लाएं। इस वक्त हमारे यहाँ बहुत ही दूर से, दुनिया के दूसरे किनारे से एक नात खान आए हुए हैं माशाल्लाह, मोरेशिया से। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो सिर्फ मोरेशिया से आए हुए हैं माशाल्लाह। तो तैमुल्ला यहाँ मौजूद हैं जनाब, तशरीफ लाएँ। मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे सकता क्योंकि वक्त में काफ़ी हम लोग आगे निकल चुके हैं, सिर्फ अपनी हाजिरी लगवाएं, ज़रूर आ जाएं। सुबह तैबा में हूँ
بٹھتا ہے باران نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. تو اب میں اگلے نعت خوان کو دعوت دے رہا ہوں, جناب صاحبزادہ محمد علی قادری صاحب انگلینڈ سے. لجپال نبی میرے دردانی دوا دینا, لجپال نبی میرے دردانی دوا دینا, جد وقت نزا آوے دام دی ہوا دینا, تے میں نعت تیری پڑھنا, میں ذکر تیرا کرنا, ہاں میں نعت تیری پڑھنا, میں ذکر تیرا کرنا, اس ذکر دی برکت نال میری قبر بسا دینا, ہاں اس ذکر دی برکت نال میری قبر بسا دینا, تے سرکار دی محفل وچ جولیاں بچھا بیٹھے, سرکار دی محفل وچ جولیاں بچھا بیٹھے, لج رکھ لی وے لج پالا, لج رکھ لی وے لج پالا, خالی نہ لوٹا دینا, ہاں لج رکھ لی وے لج پالا, خالی نہ اٹھا دینا. جناب صاحبزادہ محمد علی قادری صاحب انگلینڈ سے. اور میں ایک دفعہ پھر گزارش کرنا چاہ رہا ہوں آپ خواتینوں حضرات سے کہ عمرے کا ٹکٹ موجود ہے, وہاں پر جائیں لیں, کوئی پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کا کہ کس کی قسمت میں آج آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریف میں جانے کی سعادت نصیب ہو جائے. کوئی پتہ نہیں ہوتا, کبھی بھی نہیں پتہ ہوتا, تو لہٰذا اس کو ضرور کوشش کریں. اب ہم میں میرے پاس کچھ زیادہ نعت خوان تو نہیں رہ گئے جنہوں نے حصہ لینا اس میں, لیکن ہمارے ایک جرمنی سے آنے والے ہیں نعت خوان, کافی دور تقریباً 5 گھنٹے کا سفر طے کر کے, لیکن وہ ابھی تک نہیں موجود, لیکن دیکھتے ہیں اگر ان کی قسمت میں ہوا تو وہ ضرور حاضر ہو جائیں گے. تب تک میں کچھ کوشش کرتا ہوں تھوڑی سی. آہ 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 آہ
ते सदके कुल कायनात बनी जिद सदके कुल कायनात बनी असी उस तो सदके होए ते साडा राह बरपाक मोहम्मद कौणां दे भटके होए साडे मुख ते खाक है ते बादी असी हाकम चमके होए ते असी यार दी वंड विच आ ਅਸੀਂ ਯਾਰ ਦੀ ਵੰਡ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਅਜ਼ਲਾਂ ਤੋਂ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਅਜ਼ਲਾਂ ਤੋਂ ਅਜ਼ਲਾਂ ਤੋਂ ਅਜ਼ਲਾਂ ਤੋਂ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ ਤੇ ਕੌਣ ਦੇ ਵਾਲੀਦਾ ਤੇ ਗਰਬਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸੌਂ ਰੱਬ ਦੀ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਉਂਜ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨਿਰਾਲੀ ਏ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਰੌਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਮੀਨਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਮੀਨਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਭ ਤਾਈਆਂ ਹਲੀਮਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੀਆਂ ਸਣ ਨੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੂੰ ਆਈ ਦਿਲਦਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿਲਦਾਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਨਾਥਵਾਨ ਕੋ ਦਾਵਤ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਜਨਾਬ
ਸਪੇਨ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਆਤਿਫ ਇਖਤਸ਼ਾਮ ਸਾਹਿਬ। ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਆਤਿਫ ਇਖਤਸ਼ਾਮ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ। ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ تھے جناب اسپین سے محمد عاطف اختشام صاحب، اور اس کو ہماری خوش قسمت ہی کہیں کہ جرمن سے ہمارے مہمان تشریف لا چکے ہیں جناب رانا محمد حسن صاحب، یہاں تشریف لائیں جناب، اور ہمارے نعت خوان بھی آ گئے ماشاءاللہ، محمد زین صاحب میرے حال ہے ابھی آپ تازہ دامی ہیں تو آ جائیں سیدھے سیدھے ادھر ہی، کہ آپ ہی رہ گئے اب صرف تشریف لائیں اور اپنی حاضری لگوائیں نبی مختشم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں تشریف لائیں۔ ایک ذرے
رشید بناتے دیکھا ان کو ہر حال میں تقدیر جگاتے دیکھا ان کو ہر حال میں دل بینا والوں نے جہاں چاہا مدینہ دیکھا آنکھ والوں نے جہاں چاہا مدینہ آنکھیں پڑتی ہے جہاں دیکھ کے روزے کو درود آنسو نعت سناتے دیکھا آنسوؤں کو بھی اور مجھ سے کہتی ارے تم نے کیا دیکھا جو خالد نا مدینہ دیکھا تم نے کیا دیکھا جو خالد نا مدینہ دیکھا تم نے کیا تو اب میں دعوت دیتا ہوں ہماری ستارے جو ہاں قرت و نعت کے ستارے کے وہ بھی اپنی تیاری کو مکمل کر لیں اور تب تک جیوری والے اپنا فیصلہ کر لیتے ہیں انشاءاللہ تو آپ آئیں اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدر نغمات سے ہمارے دلوں کو معمور فرمائیں پلیز تشریف لائیں جناب قرۃ و نعت کے
ਹਸੀਨ ਸਿਤਾਰੇ ਸਨਾ ਬਸ਼ਰ ਸ਼ਰ ਸ਼ਰ ਸਨਾ ਸਨਾ ਬਸ਼ਰ ਸ਼ਰ ਕੇ ਬਸ਼ਰ ਸਨਾ ਕੇ ਲੀਏ ਔਰ ਤਮਾਮ ਹਮਦ ਸਜ਼ਾਵਾਰ ਹੈ الله يا واحد يا غفار الله يا مالك يا رزاق تو خالق هر خلاق يا مالك يا رزاق تو خالق هر خلاق هر راز تجھے معلوم هر راز تجھے معلوم يا حي يا قيوم يا حي يا Hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum rahmat ki nigahon ka ishara mango mango rahmat ki nigahon ka ishara mango mango duniya se koi shay na khuda ra mango duniya ki wafa jhoot اب میں بلا تاخیر دعوت دوں گا ہمارے پاکستان سے آئے ہوئے انتہائی خوش الحان دو نعت خواں انتہائی خوش الحان ہیں اللہ تعالیٰ نے ان تمام کو بہت خوبصورت آواز سے نوازا ہوا ہے اپنا اپنا انداز ہے ہر نعت خوان کا میری مراد جناب قاری حامد شریف رضوی صاحب تشریف لائیں بل الآخرۃ خیر لک من الاولی صدق اللہ مولانا العظیم نہایت ہی واجب الاحترام لائق صد احترام ذوی الاحتشام معزز سامعین و ناظرین کرام پہلے تو دل کی اتھا گہرائیوں سے قلب نہاں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں بہار نعت کی پوری ٹیم کو کہ جنہوں نے اس خوبصورت پیرائے میں حضور کی نعت کا یہ گلشن سجا رکھا ہے پنجابی کے دو تین اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر ہیں آ
نعت کو ہی یہ پلیٹ فارم بھی نعت کا ہی ہے اور حضور کی نعت کو ہی پروموٹ کیا جا رہا ہے. یہ نعت یہ کہ ساری دنیا میں لیے پھرتی. دیکھیے کہتے ہیں سونے سونے تیری مول صفات مکنیاں نہیں سونے تیری مول صفات مکنیاں نہیں مک جانے تیری بات مکنیاں نہیں سامک جانے سامک جانے تیریاں باتاں مکنیاں نہیں سامک جانے او سامک جانے تیریاں باتاں مکنیاں نہیں. ایک خاص شکریہ جو میں ہر وقت بول جاتا ہوں ان لوگوں کا جو میرے دائیں بائیں ہوتے ہر وقت. ان میں ہمارے آج موجود تو نہیں اپنے کام کی مصروفیت کی وجہ سے تنزیل لیاقت صاحب, حاجی صادق بٹ صاحب, تجمل حسین صاحب اور رحیل اشرف صاحب, یہ دستے بازو ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور سلامت رکھے. اب میں بلا تحیر جناب ماشاءاللہ ہماری ایک اور خوبصورت آواز آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت خوان پاکستان سے ہی تشریف لائے ہوئے جناب قاری محمد ساجد قادری صاحب, ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ یہاں تشریف لائیں. متم سامعین کرام, رفیقان ملت, پیارے بھائیوں, دوستوں, بزرگوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. اللہ اور اس کے رسول کا صد شکر و احسان, زندگی میں ایک بار پھر حضور کے ذکر کی محفل میں حاضری ہوئی. بہار نعت کی پوری ٹیم کو مبارکباد, اتنا خوبصورت گلدستہ سجایا ہے اس نے. نعت شریف کا یہ مقابلہ ہے, اللہ اپنے حبیب کے صدقے برکت نصیب فرمائے. میر بھائی کو اللہ اجر کثیر عطا فرمائے, شفیع بھائی کو اللہ اجر وافق عطا فرمائے کہ ہم یہاں پہنچے ہیں. اللہ تعالیٰ پوری ٹیم کو سلامت رکھے. درود پاک مل کے محبت کے ساتھ پڑھ لیجئے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, تو جو چاہے تو ابھی میل میرے دل کے دلے کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا. حرم طیبہ و بغداد جدھر کیجے نگاہ, یا رسول اللہ جوت پڑتی ہے تیری نور چھنتا تیرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات محترم, جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج ہالینڈ میں ایک بڑا خوبصورت مقابلہ حسن نعت منعقد ہوا جو بہار نعت کے پلیٹ فارم سے سالہا سال سے ہو رہا ہے, اور میری اس میں شرکت جو ہے وہ یہ فرسٹ ٹائم میں آیا ہوں اس مقابلے میں پاکستان سے. الحمدللہ بڑا ذوق اور شوق میں نے ینگسٹر میں دیکھا ہے, مسلم کمیونٹی میں بڑے ذوق اور شوق کے ساتھ چوک در چوک جو ہے اس طرح کے پروگرام میں شرکت کرتے ہیں. میں صرف ایک پیغام دینا چاہتا ہوں یہاں کی کمیونٹی کو اور بالخصوص ینگسٹر کو کہ ایک تو یہ کہ یہاں اس طرح کے پروگرام کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ ہمارے مسلمان کمیونٹی جو ہے یہاں بہت زیادہ ہے, ان بچوں کو وہ چیزیں میسر نہیں آتی جو پاکستان میں اسلام کے حوالے سے میسر آتی ہیں.
تو اس طرح کے پروگرام کی بہت زیادہ اشد ضرورت ہے کہ زیادہ سے زیادہ کیے جائیں اور زیادہ سے زیادہ ہمارے بچوں کو اویئرنیس ہو اسلام کے حوالے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہار نعت ہالینڈ کی جو محفل نعت تھی اور جو مقابلہ حسن نعت تھا آج، اس میں میں شکریہ ادا کرتا ہوں بہار نعت ہالینڈ کا کہ انہوں نے مجھے لندن سے مدعو کیا، جیوری میں ایز اے جج مجھے شامل کیا۔ پچھلے سال بھی میں یہاں حاضر ہوا تھا اور اس سال بھی میں نے یہاں حاضری دی ہے ایز اے جج جیوری ممبر۔ پچھلے سال کے مقابلے میں مجھے محسوس ہوا کہ ہالینڈ کے لوگوں نے اور مزید بڑھ کر اور محبت سے اس مقابلہ نعت کو فروغ دیا، اور فروغ دینے میں جو ان کا حلقہ احباب ہے، جو دوست احباب ہیں، انہوں نے بہت ان کا ساتھ دیا، بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اور یہاں پر خاص طور پہ اس مقابلہ نعت کا انعقاد کروانے کا جو مقصد یہ تھا بہار نعت کا، جو ہالینڈ میں کروایا، جو انہوں نے تمام یورپ سے اور یو کے سے بھی نعت خوانوں نے شرکت کی، اس یورپ کے مختلف ممالک سے، جیسا کہ آپ اسلام چینل اردو کے تھرو دیکھیں گے، جرمنی، ہالینڈ، فرانس، سویڈن، اسپین، انگلینڈ اور دوسرے بہت سے ممالک سے یہاں لوگ آئے، اور خاص طور پر اسلام چینل اردو لندن یو کے سے خاص طور پر بہار نعت کے دعوت پر یہاں اس مقابلہ حسن نعت کی کوریج کے لیے وہ ان کا گروپ یہاں پر تشریف لائے۔ ان کا میں بہار نعت کی طرف سے اور اپنی طرف سے بھی بہت شکر گزار ہوں، اللہ پاک ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ جی السلام علیکم، میرا نام افشا ہے، ہمارا تعلق پاکستان سے ہے اور ہم یہاں ہالینڈ میں رہتے ہیں، اور یہاں پہ آج نعت کا مقابلہ بہت اچھا ہوا۔ پہلی دفعہ مجھے اتفاق ہوا ہے اس پروگرام میں آنے کا، تو مجھے بہت اچھا لگا ہے، ماشاءاللہ سے ساری کمیونٹی سب مل کر اتنے اچھے طریقے سے اس پروگرام کو منعقد کرتے ہیں، ماشاءاللہ مجھے بہت اچھا لگا ہے اور بہت دل خوش ہوا ہے دیکھ کر کہ ہمیں اپنا پاکستانی کلچر ملا یہاں پر، اور بہت سارے ہمارے بہن بھائی ہمیں یہاں پہ ملے، بہت دل خوش ہوا۔ تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ اس طرح آئندہ بھی پروگرام ہوتے رہیں گے، اور جنہوں نے یہ پروگرام کیا اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا کرے، اور تاکہ ہمارا اپنا پاکستانی کلچر رہے۔ السلام علیکم، میرا نام رانا محمد حسن ہے، میں فرانکفورٹ جرمن سے آیا ہوں، جہاں بہار نعت کا پروگرام تھا بہت اچھا ہوا، میں چاہتا ہوں ایسے پروگرام ہوتے رہیں یورپ میں۔ ہالینڈ سے محمد فارس، یہ تیسرے نمبر پہ ہیں۔ کسی کے تم اپنے دامن میں آج آقا۔ آج کے اس مقابلے میں دوسرے نمبر پہ ہیں سویڈن سے سلیم رضا نگری۔ تم اپنے دامن میں آج آقا تمام۔ آج کے بہار نعت کے اس مقابلے میں اول انعام حاصل کیا ہے جرمنی سے محمد زین۔ اعظم دکھے دلوں کا پیام۔ ماشاء اللہ جی، بہت بہترین پروگرام آرگنائز ہوا تھا بہار نعت کی طرف ہالینڈ سے، اور ہم نے حصہ بھی لیا الحمدللہ، لوگوں نے بہت عزتوں سے نوازا، اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں بہار نعت کا جنہوں نے یہ پروگرام آرگنائز کیا۔ اللہ کا ہم کروڑوں شکر ادا کرتے ہیں کہ جس خالق کائنات نے ہمیں آج کی اس پیاری بابرکت محفل میں موقع نصیب کیا کہ یہاں پر ہم اپنی آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت ہم نے پیش کی، اور یہاں کے آرگنائزر جناب سعید اختر صاحب جو کہ بہار نعت کے آرگنائزر ہیں، انہوں نے ہمیں دعوت دی، تو ماشاءاللہ بہت اچھا لگا یہاں پر آ کر یہاں کے لوگوں سے مل کر، ان کی محبتوں کا بہت ہم شکر گزار ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو بہت شکریہ بہار نعت کا جنہوں نے ہمیں موقع دیا قادری برادرز کو ہالینڈ میں آنے کا، تو انشاءاللہ اگلی دفعہ بھی اس کے اور بھرپور انداز سے آئیں گے واپس انشاءاللہ۔
جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد زین العابدین ہے اور میرا تعلق جرمنی فرینکفورٹ سے ہے. آج الحمدللہ میں نے ہالینڈ کی سرزمی میں مقابلے میں حصہ لیا ہے, جس میں بہت پیارے ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت فرمائی. الحمدللہ میری آج پہلی پوزیشن حاصل ہوئی اللہ کے کرم اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر کرم سے, اور میں بہت خوش ہوں. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے انتہائی شکر گزار ہوں ہمارے بہار نعت ہالینڈ کی پوری ٹیم کا, اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایک عظیم الشان کانٹیسٹ نعتیہ مقابلہ انہوں نے یہاں پر ہالینڈ میں, اس ملک میں جہاں پر جہاں کے حالات آپ سب کے سامنے ہیں, یہاں پر سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر, ان کے ذکر کا انعقاد کرنا, اور اس بڑے پیمانے پہ کہ شینجن کنٹریز اور پورا یورپ بشمول یو کے سے پارٹیسپینٹس یہاں پر آئے اور انہوں نے اپنا اپنا حصہ ڈالا, اور ماشاءاللہ سرکار کا ذکر ہوا. اس پر میں بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں بہار نعت ہالینڈ کے جتنے بھی اراکین ہیں تمام کو. الحمدللہ یہاں ہالینڈ میں ہم نے اس محفل نعت اور یہ جو نعت کمپٹیشن ہے اس کو مکمل کیا, اور اس کے اندر جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ نہ صرف یہ کہ مقامی بہت سارے افراد, زعما, بزنس کمیونٹی کے لوگ شریک تھے, اس کے ساتھ ساتھ خواتین, اور اس میں جو سب سے زیادہ قابل ذکر چیز جس کو میں نے محسوس کیا وہ ان نوجوانوں کی تعداد ہے, بچوں اور بچیوں کی, کہ جو یہیں بورن اور بروٹ اپ ہوئے ہیں, جن کی اپنی فرسٹ لینگویج اردو یا پنجابی نہیں, ان کی اپنی فرسٹ لینگویج یہاں کی مقامی زبان ڈچ ہے. تو ایک بڑی کامیابی جس کو محسوس کرتا ہوں میں کہ وہ یہاں پر ان کو انگیج کرنا اور ان کو یہاں پر اس مقصد کے تحت اکٹھے کرنا, اور اس کا جو ایک سہرا جاتا ہے وہ دراصل اس ٹیم کو کہ جس ٹیم نے اس مقصد کو اپنے لیے منتخب کیا ہے, کہ اس کام کو اپنے لیے منتخب کیا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور ان کی جو محبت ہے اور ان کی جو سیرت ہے اس کو عام کرنے کے لیے یہ محافل منعقد کی جائیں. چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں اور میں ان سے گزارش یہ کروں گا کہ کچھ ہمیں اس کے حوالے سے کچھ فردر بتائیں کہ جو مقاصد تھے آج کے اس پروگرام کے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس حد تک اس کے اندر جو ہے وہ کامیابی حاصل ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اس کی تھوڑی سی تاریخ آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ ہم لوگ ایک تقریباً 6 سال قبل اس کو شروع کیا تھا. اس سال الحمدللہ 7واں مقابلہ اس نے نعت تھا. ہم نے لوکل شروع کیا تھا پہلے سال, اس کے بعد آہستہ آہستہ ہماری کوشش رہی کہ یورپ کے تمام ممالک سے دوسرے نعت خوان حضرات کو بھی بلایا جائے, ان کو بھی مدعو کیا جائے, تاکہ زیادہ سے زیادہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی ہو سکے. اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ جو جتنے بھی نوجوان لوگ ہیں ان کو اس طرف راغب کیا جائے. جی, اور جس میں الحمدللہ ہم بہت حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. جی, کیونکہ یہ آج ہم الحمدللہ 7واں مقابلہ حسن نعت منعقد کر چکے ہیں, جس کے لیے آپ نے خود بھی دیکھا ہے کیونکہ آپ بھی ماشاءاللہ یہیں پہ موجود ہیں, اور کس طرح یہاں پہ لوگوں کی تشریف آوری ہوئی ہے, اور جس میں خواتین, بچے, بزرگ, حضرات سب شامل تھے. اور جو ہمارا بنیادی مقصد ہے اس کی طرف ہم لوگ بڑے مدتوں سے سوچ رہے تھے کہ اس کو کیسے ایک ایسی سطح پہ لایا جائے کہ لوگوں میں شوق زیادہ سے زیادہ بڑھے. صحیح. حالانکہ یہاں پر جو بچے پلے بڑے ہیں ان کی مقامی زبان جو ہے وہ ڈچ ہے. جی, پنجابی اور اردو سے وہ اتنے واقف نہیں ہیں, لیکن جب ان کو ایسی محافل کا سنتے ہیں, جب ان کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے, تو پھر ان کا شوق بھی ہم نے دیکھا کہ وہ بڑھتا ہے. جی, تو یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے کہ ہم لوگ جس مقصد کے لیے اس راہ پہ چلے تھے اس میں ہمیں منزل نظر آ رہی ہے الحمدللہ, کہ سامنے ہے منزل ہمارے. اور اس کے علاوہ جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں لوگ, اس میں خواتین ہیں, حضرات ہیں, کاروباری حضرات ہیں, اور ان کا تعاون جو ہے نا الحمدللہ بہت ہی اچھے طریقے سے ہوتا ہے, کہ جس سے ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے کہ دیکھیں یہ لوگ کتنے خوبصورت طریقے کے ساتھ نبی مختچم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا خوانی کو فروغ دینے کے لیے اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ یقین ناظرین، ہم نے یہ دیکھا کہ آج کی اس محفل میں بھرپور طریقے سے مقامی کمیونٹی نے شرکت کی ہے، اور یہ وہ وعدہ ہے اللہ رب العزت نے جو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اور ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جو ایک تکلیف دہ وقت تھا، کہ جس وقت اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تانے سننے کو ملا کرتے تھے کہ آپ نعوذ باللہ بے اولاد ہیں یا اولاد نرینہ جو ہے، اس سے اللہ رب العزت نے نہیں نوازا۔ آج کائنات کے ایک ایک کونے کے اندر اشہد ان محمد رسول اللہ جہاں بلند کیا جاتا ہے، وہیں اس بات کا یہ بھرپور طریقے سے اعلان ہے، اور اس کا ایک اظہار ہے کہ اللہ رب العزت نے جس طریقے سے قرآن مجید میں وعدہ فرمایا کہ ورفعنا لک ذکرک، کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا، تو یہ بلندی اور یہ جو ذکر کی جو جس کو کہنا چاہیے اس کی بلندی کا جو ایک اظہار ہے، اس کا ایک مظاہرہ آج یہاں ہالینڈ کے شہر میں ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے بچوں نے، بچیوں نے، اسی طریقے سے بزرگوں نے، مرد نے، خواتین نے یہاں پر شرکت کی اور اپنے قلوب کو منور فرمایا۔ انشاءاللہ اس طریقے کے مزید محافل آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ آج کی اس بہت خاص، جس کو کہنا چاہیے کہ خاص تقریب کا اختتام اس طریقے سے ہوتا ہے، آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قدموں کے بوسے لیے عرش نے، ان کے قدموں کی عظمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، اور اتنا دیتے ہیں بھر رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، اور ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، دست بستہ ہے کھڑے حاضر غلام، پیش کرتے ہیں غلامانہ سلام۔